3, 2, 1, go! اتوار کو نئی دہلی کے زیر انتظام کشمیر کی پولیس نے رن فار پیس یا دوڑ برائے امن کا اہتمام کیا، جس میں طلبہ اور طالبات کی ایک بڑی تعداد نے حصہ لیا۔ دوڑ کو پولیس سربراہ شیش پال وید نے ہری جھنڈی دکھائی اور وہ خود بھی کئی دوسرے اعلیٰ پولیس افسران کے ساتھ اس میں شامل ہو گئے۔ پولیس اور عوام امن میں پارٹنر ہوتے ہیں، اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ آرگنائز کیا ہے تاکہ یہاں لوگ آئیں، ایک امن کا میسج دیں اور اپنی صحت بھی بنائیں۔ دوڑ میں شامل بعض شرکا نے اپنی آراء کا یوں اظہار کیا۔ میسج یہ ہے کہ وی شوڈ رن ٹوگیدر، ہمارے تھاٹس، ہمارے وچار سبھی ملنے چاہیے، ان کو اس ہمیں مل کے چلنا چاہیے، ہر اپنے تھاٹس کو، وچاروں کو، تاکہ جو آپس میں جو مدبھید وہ ختم ہو جائے، شانتی بنی رہے۔ دوڑ سری نگر کے خوبصورت ترین علاقے بلواڑ میں منعقد کی گئی۔ اس موقع پر نئی دہلی کے زیر انتظام کشمیر کی سیاسی صورتحال کے پیش نظر حفاظت کے غیر معمولی انتظامات کیے گئے تھے۔ عہدیداروں نے کہا کہ پولیس محکمے کے سول ایکشن پروگرام کے تحت اس قسم کی مزید سرگرمیوں اور تقریبات کا اہتمام کیا جا رہا ہے تاکہ نوجوانوں میں پائے جانے والے ٹیلنٹ یا ذہانت کو مثبت راہ پر گامزن کیا جا سکے۔ واضح رہے، نئی دہلی کے زیر نظام کشمیر میں گزشتہ تقریباً 3 دہائیوں سے جاری شورش میں ہزاروں لوگ مارے جا چکے ہیں، ان میں ایک بھاری اکثریت ان نوجوانوں کی ہے جنہوں نے بندوق اٹھائی تھی یا بھارت مخالف تشدد اور مظاہروں کے دوران حفاظت دستوں کے ہاتھوں مارے گئے۔ دوڑ کے انعقاد پر اپنا رد عمل ظاہر کرتے ہوئے احتساب رائے کا مطالبہ کرنے والی کشمیری جماعتوں کے ایک نمائندے نے کہا، یہ ایک فراڈ ہے، یہ ایک دھوکہ ہے لوگوں میں، دنیا کو گمراہ کرنے کے لیے بین الاقوامی برادری، جو انصاف پسند لوگ بیٹھے ہیں عالمی برادری، ان کو یہ دھوکہ دے رہے ہیں رن فار پیس۔ یہاں کوئی پیس نہیں ہے، یہاں کوئی امن نہیں ہو سکتا ہے تب تک جب تک نہ مسئلے کشمیر کو عوام کی خواہشات کے مطابق حل کیا جائے۔ کون سی ریلیشن یہ بنا سکتے ہیں یہاں پہ؟ ان میں ظلم کا یہاں پہاڑ توڑ ڈالے ہیں لوگوں پر، ڈیلی بیس پہ چھاپے، ڈیلی بیس پہ کریک ڈاؤن۔ زبیر ڈار کے ساتھ یوسف جمیل، اردو وی او اے، سری نگر۔